महंगाई का तूफान, नया मिनी बजट, नून लीग का एतराफ़ जुर्म, शहबाज शरीफ के नए लतीफ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि महंगाई का एक नया तूफान, नए साल का जो है नया तोहफा इम्पोर्टेड गवर्नमेंट आवाम को देने जा रही है मिनी बजट की सूरत में। तो आपको पता है कि मिनी बजट जब पेश किया जाता है तो फिर तमाम अशिया ख़ुर्द नोश और उसके अलावा तमाम ज़रूरी अशिया की, यानी कि जो भी पाकिस्तान में अवेल होता है, उनकी कीमतों पर मज़ीद टैक्सेस लगाए जाते हैं, उनकी कीमतें मज़ीद बढ़ाई जाती है, हर चीज़ को मज़ीद महंगा किया जाता है। और उसके अलावा नून लीग का एतराफ़ जुर्म और शहबाज शरीफ के लतीफ़े। सबसे पहले महंगाई का तूफान पर हम बात करेंगे कि महंगाई का सबसे पहला तूफान तो नया साल का सूरज तुलू होते ही इन्होंने ये दिया कि यूटिलिटी स्टोर पर आवाम को जिन 3 चीज़ों में ये रिलीफ दे रहे थे, नंबर 1 आटे पर रिलीफ दे रहे थे, नंबर 2 घी पर रिलीफ दे रहे थे और नंबर 3 चीनी पर रिलीफ दे रहे थे। उसके अलावा किसी चीज़ में कोई खातर हुआ रिलीफ नहीं है। तो इन तीनों चीज़ों को इन्होंने जो है ना बेताशा महंगा कर दिया है। चीनी है वो 20 रुपये महंगी कर दी है, और जो घी है, हालांकि इंतहाई नाकस तरीन घी होता है, इतना नाकस तरीन घी होता है कि उससे जो है ना जो लोग भी यूटिलिटी स्टोर का घी खरीद रहे हैं, उनके जो है ना सीने की बीमारियां और जो हार्ट के प्रॉब्लम है ये आम हो रहे हैं। अगर इसे महकमा फूड चेक करे इसकी क्वालिटी को, तो यकीनन ये चीज़ें बाहर आएंगी कि यूटिलिटी घी कितना मुज़रे सेहत तैयार किया जा रहा है। और उसके बाद जो है ना आटे में भी इन्होंने जो रिलीफ है वो ख़त्म कर दिया है। एक तो कह लें कि वो है नाकस, जो रिलीफ था वो भी ख़त्म कर दिया, 70-75 रुपये घी में इजाफा कर दिया है। फिर उसके बाद इन्होंने जो आटा है वो भी तकरीबन 20 केजी का जो है बैग, वो इन्होंने कुछ 400 रुपया मज़ीद बढ़ा दिया है। उसके अलावा जो दीगर चीज़ों पर महंगाई आई है, राइस के जो रेट प्राइस हैं वो भी इंतहा से ज़्यादा बढ़ गए हैं। आम से आम, गंदे से गंदा कह रहे हैं कि आप जो कोई इंसानों के खाने के लिए मुनासिब नहीं है, वो भी 120-30 रुपये से ऊपर है। जो अच्छा चावल है वो 300-350 से लेकर 450 रुपये केजी तक है। तो एक गरीब बंदा जो 500 रुपया रोज़ाना कमाता है वो क्या करे और वो किधर जाए। और अब इनकी जो अगली बारी है वो है घी महंगा करने की। चिकन भी जो है उस वक़्त उसके प्राइस जो है 550 से 650 तक मुख्तलिफ जो है ना इलाकों के हिसाब से यहाँ तक पहुँच चुके हैं। और उसके बाद जो सोयाबीन है, चूँकि उसकी ये दरामद नहीं कर रहे और जो है वो बंदरगाह पर पड़ा है, एलसीज नहीं खोल रहे क्योंकि डॉलर ही नहीं है, तो मुर्गी का रेट भी मज़ीद ऊपर जाएगा और घी का रेट भी मज़ीद ऊपर जाएगा, क्योंकि वो घी में भी बनाने में भी इस्तेमाल होता है। तो ये इनके नए तोहफे हैं। और फिर जनाब ख्वाजा आसफ साहब ने एक बड़ा एतराफ़ जुर्म किया है कि रिजर्व ख़त्म हो रहे हैं, इम्पोर्ट के पैसे नहीं है, आने वाले चंद दिनों में पूरा मुल्क अंधेरों में डूब सकता है। तो कह लें कि ये इशारा है कि हमारे पास तेल मंगवाने के लिए भी पैसे नहीं होंगे। और ये अपनी नाकामी का इन्होंने एतराफ़ कर लिया है कि हमने मुल्क को हैंडलर के साथ मिलकर और अपने बैरूनी आका अमेरिका बहादुर के साथ मिलकर, क्योंकि जिसके ये इस वक़्त नारे लगाते थे जब रजीम चेंज साजिश अरूज पर थी कि इमरान खान साहब ने कहा था कि एब्सोल्युटली नॉट, तो ये कहते थे कि नहीं जी एब्सोल्युटली यस, अमेरिका तो हमारा वेंटिलेटर है। तो वेंटिलेटर ने अब आपकी सही सांसें छीनी है, इन इम्पोर्टेड को लाकर और पाकिस्तानी अवाम के पाँव से अब तख्ता सही तरीके से खींचा है कि उनसे मिलकर जो ये मंसूबे बनाकर आए थे वो पूरे होने के करीब पहुंच गए हैं। तो ये अब एतराफ़ जुर्म कर रहे हैं कि हमने मुल्क को अमली तौर पर डिफ़ॉल्ट के करीब पहुंचा दिया। पहले तो सिर्फ जो एनालिसिस करने वाले थे, जो इस पर
اسٹڈی کرتے ہیں، تو وہ رائے دے رہے تھے، ہمارے مالیات کے جو ہیں ماہرین وہ رائے دے رہے تھے کہ عملی طور پر پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہے، لیکن اب تو یہ اپنی زبانوں سے اقرار جرم کر رہے ہیں۔ اور پھر آپ کو لطیفہ سناتے ہیں کہ جناب شہباز شریف کا حالیہ ایک نیا لطیفہ فرماتے ہیں کہ چائنا کے جو ہے نا وزٹ میں، اور پھر چائنا کے جی صدر سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جی عمران خان نے چائنا کو ناراض کر دیا، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی۔ وہ اپنی گفتگو میں یہ تاثر دینا چاہتے تھے کہ عمران خان صاحب نے چائنا کو ناراض کیا ہے۔ جی عمران خان صاحب سے چائنا شدید جو ہے نا ناراض ہے، حالانکہ چائنا کس سے ناراض ہے کس سے نہیں، یہ باتیں تو جو ہے نا اب اظہر من الشمس کی طرح سامنے آ رہی ہیں کہ امپورٹڈ گورنمنٹ نے آتے ہی سب سے پہلے سی پیک کو بند کیا، سی پیک اتھارٹی تحلیل کر دی۔ یہ کس قوم کو یار جو ہے نا آپ قوم کو بنا رہے ہیں، وہ میں الفاظ نہیں لیتا، قوم کو تم وہ بنانا چھوڑ دیں۔ اب ایک ایک پل کی خبر جو ہے نا عوام کو فوری پہنچ جاتی ہے، یہ کس دور کے جو ہے نا اب 90 91 92 والی 70 والی دہائیاں جو ہے نا وہ نازمائیں، اب یہ نہیں ہوگا۔ اور عمران خان صاحب کے دور میں جتنا سپیڈ کے ساتھ سی پیک پر کام ہوا، متعدد بار پاکستان میں جو چین کے سفیر ہیں انہوں نے اس پر اظہار اطمینان کیا کہ بہت سپیڈ کے ساتھ عمران خان صاحب نے سی پیک پر کام کو جاری رکھا۔ اور اس کے بعد شوکت عزیز صاحب نے امپورٹ سرکار کو ٹپ دی، کیونکہ یہ وطن ہمارا ہے، پھر ہم نے جو ہے نا اس کے بارے میں یہ جان چھوڑتے ہیں یا نہیں چھوڑتے، کیونکہ جب تک ہینڈلر نہ چاہیں گے تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ عوام آخری حال تو پھر عوام کے پاس یہی ہے کہ وہ سری لنکا ماڈل، تو یقیناً پاکستان میں کم از کم ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان اور سری لنکا میں وہ مماثلت نہیں ہے۔ پاکستان ایک انتہائی اہم اسلامی اور ذمہ دار ایٹمی ملک ہے، تو یہ ذمہ داروں کو سوچنا چاہیے۔ اور انہوں نے شوکت عزیز صاحب نے امپورٹڈ کو ٹپ دی کہ آپ اگر ملکی ریزرو بہتر کرنا چاہتے ہیں تو پاکستان کی ایکسپورٹ کو بڑھائیں۔ تو اس پر ہم 5 دن پہلے ایک مفصل ویلاگ کر چکے ہیں کہ ایکسپورٹ بڑھاؤ، کیونکہ 2 ہی چیزیں ہیں، ایک ہماری انڈسٹری کا چلنا اور دوسرا ہماری زراعت کا چلنا، کیونکہ آپ کتنا قرضہ لے سکتے، واپس تو آپ دے نہیں سکتے، خزانہ تو آپ نے پہلے خالی کر دیا، کتنا قرضہ لے سکتے ہیں؟ جب تک ایکسپورٹ کے ذریعے آپ کے پاس ڈالر نہیں آئیں گے تو قرض لے کر بھائی آپ جو ہے نا باہر سے امپورٹ کرتے رہیں گے۔ یہی جو ہے نا انہوں نے اپنے پچھلے جو نون لیگ نے 5 سال کا ٹینور گزارا تھا اس میں بھی انہوں نے یہی کیا تھا کہ پاکستان کی انڈسٹری بند ہو گئی تھی اور یہ قرض پر قرض لے کر امپورٹ کر رہے تھے، ایکسپورٹ بند تھی، تو نقصان کس کو ہوا؟ پاکستان کو۔ وہی یہ اب بھی کر رہے ہیں، لیکن اب تو امپورٹ کے لیے بھی پیسے نہیں ہیں۔ جب ایکسپورٹ ہی نہیں ہوگی، صرف قرض سے آپ کیسے زندہ رہ سکتے ہیں؟ پھر قرض کی واپسی آپ کیسے کریں گے؟ تو یہ صورتحال ہے۔ انہوں نے ایکسپورٹ کیا بڑھانی ہے، پاکستان کی مکمل جو ہے نا جو ٹیکسٹائل انڈسٹری اور دیگر انڈسٹری ہے وہ مکمل بند ہو چکی ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان ٹیکسٹائل کا سب سے بڑا اور بہترین مال بنانے والا ملک ہے پوری دنیا میں، جس کا سب سے بہترین مال جانا جاتا ہے اور پاکستان کا مال خریدا جاتا ہے، پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے۔ لیکن جب ایک میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ جیسے پیٹرول کے ریٹ بڑھے، بجلی کے ریٹ بڑھے، گیس کے ریٹ بڑھے، تو ایک چیز اب چائنا 10 روپے میں بناتا ہے، بنگلہ دیش وہ چیز 20 روپے میں بناتا ہے، انڈیا وہ چیز 25 روپے میں بناتا ہے، پاکستان وہ چیز 50 روپے میں بناتا ہے۔ تو اب دنیا کس سے خریدے گی؟ ظاہر ہے کہ وہ سب سے پہلی ترجیح چائنا کو دے گی، پھر بنگلہ دیش کو دے گی، پھر انڈیا کو دے گی، آخر میں آپ کا نمبر آئے گا کہ رہے کئی جو کہتے ہیں کہ رہا کھایا جائے نا وہ تو ملنا ہے، ٹھیک ہے، بلکہ وہ اب رہا کھا بھی نہیں مل رہا۔ حالانکہ
پاکستان کی انڈسٹری جو ٹیکسٹائل انڈسٹریز کی بنی ہوئی ہر چیز ایک نایاب ترین چیز ہوتی، نہ انڈیا، نہ بنگلہ دیش اور نہ ہی چائنا کے کاریگر پاکستان کی اور ڈیزائنر پاکستان کی شرٹ ہے، ٹی شرٹ ہے، جینس ہے، ان کے معیار کے مطابق بنا سکتے ہیں۔ لیکن جب فرق اتنا آ جائے گا تو پھر ان ملکوں کو بھی تو کچھ نہ کچھ سوچنا پڑتا ہے، پھر کوالٹی پر سمجھوتے ہو جاتے ہیں۔ اس لیے اب جو جتنا آرڈر ہے حالیہ وہ بنگلہ دیش اور انڈیا کو مل گیا ہے، وہ ہم سے زیادہ مال تیار کر کے دے دیں گے اور ہماری انڈسٹری بند ہو چکی ہے۔ یہ میں نے اپنے بہت سارے جو دوست جو ٹیکسٹائل انڈسٹری میں جاب کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، اور جو ڈیزائنر حضرات ہیں ان سے بات کر کے اس پر جو ہے بات کی ہے، اور امپورٹڈ کی پالیسی میں ٹیکسٹائل سیکٹر اور پاکستان کا پورا سیکٹر تباہ کر دیا ہے۔ اب بھی اگر ہمارے طاقتور ان کے ساتھ کھڑا ہونے پر ضد ہے بغض عمران میں، تو اس سے بڑا پاکستان اور عوام کا نقصان نہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔